अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नॉलेज वर्सेस नॉलेज, मैडम शगुफ्ता आपके सामने एक मरतबा फिर विद वेस्टर्न पोलिटिकल थॉट। मैकियावेली आज का हमारा टॉपिक, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, बिकॉज इसके ऊपर सीएसएस में ऑलमोस्ट एवरी ईयर एक क्वेश्चन जो है वो मस्ट आता है, क्योंकि मैकियावेली इज़ नॉट एन ऑर्डिनरी पर्सन, नॉट ऑर्डिनरी political thinker, but he is called the father of modern political science. So this is why today's topic is very much important for you all who are having a masters in political science, in appearing for CSS exam and doing associate degree program. Before I start my lecture, I would like to ask you all, my viewers, if they have not subscribed yet my channel, kindly subscribe it, because मेरी आने वाली वीडियोस जो हैं वो आप बिला फिर जो है वो देख सकें। अपने कमेंट्स ज़रूर आगाह किया करें, क्योंकि आपके कमेंट्स को मुझे इसलिए इंतज़ार रहता है कि मुझे उसमें मज़ीद अपने इम्प्रूवमेंट करने का जो है वो मौका मिलता है। और बहुत सारे अच्छे जो हैं वो कमेंट्स आते हैं। लाइक सजेशन ये भी आई थी कि आप मैम क्वेश्चन जो होते हैं वो जो टॉपिक आप शुरू करती हैं उसके क्वेश्चंस को भी साथ ही जो है वो डिस्कस कर लिया करें। तो आज मैं मैकियावेली के जो क्वेश्चन है वो मैं आपको बता देती हूँ कि मैं किस क्वेश्चन को जो है वो मैकियावेली का अटेम्प्ट करने लगी हूँ। पहला क्वेश्चन जो 2016 में सीएसएस के एग्ज़ाम में आया था वो था कि इज़ इट करेक्ट टू से दैट मैकियावेली वाज एन अपोस्टल ऑफ पावर पॉलिटिक्स, कि क्या ये दुरुस्त है कि मैकियावेली जो है उसे एक प्रॉफिट लाइक कहा जाता है, कि जी पॉलिटिकल पावर पॉलिटिक्स का जो है फाउंडर का कह सकते हैं कि व्हाट इज़ पॉलिटिक्स? Politics is the struggle among the nations for power and hegemony. दूसरा क्वेश्चन इसके साथ सीएसएस में मैंने 2018 में देखा वो ये था कि डिस्कस मैकियावेली द प्रिंस, हाउ एंड अंडर व्हाट सर्कमस्टेंसेस द प्रिंस वाज अ सॉल्यूशन फॉर इटली, कि मैकियावेली ने किन हालात में द प्रिंस, जो उसकी फेमस बुक है जिसकी बिना पर उसे आज तक बहुत याद किया जाता है, मुख्तलिफ थॉट्स में उसको पढ़ाया जा रहा है, तो प्रिंस बुक जो थी उसने किस हालात में लिखी और क्या वो किताब जो थी वो एक सॉल्यूशन थी इटली के मसाइल का, बिकॉज मैकियावेली बिलोंग टू इटली एंड ही वाज रिटन इन द बैकग्राउंड। आगे चल के हम देखेंगे। ये दो क्वेश्चन हैं जो मैंने सीएसएस के पेपर्स में व्यू किए और मैंने आपके साथ डिस्कस किया। कुछ दो क्वेश्चन मैंने खुद से कंपोज किए हैं कि जो आ सकते हैं, माइट पॉसिबल कि इस एंगल से भी आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है। तो ये है कि मैकियावेली इज़ नोन एज अ फाउंडर ऑफ मॉडर्न पॉलिटिकल साइंस। डिस्कस कि मैकियावेली को जो है वो मॉडर्न पॉलिटिकल साइंस का फादर कहा जाता है, लेकिन आपको पता है ना कि पॉलिटिकल साइंस के जो फादर है उनको अरिस्टोटल फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस कहा जाता है, लेकिन मॉडर्न पॉलिटिकल साइंस का फादर जो है या फाउंडर जो है आप कह सकते हैं वो मैकियावेली है। इसको डिस्कस करें। ये इंशाल्लाह हम लेक्चर्स जब आप सुनेंगे मेरे इस मैकियावेली के हवाले से तो इन चीज़ों को साथ साथ मैं डिस्कस करूँगी, बताऊँगी कि हाउ ही हैज़ बिकम द फादर ऑफ मॉडर्न पॉलिटिकल साइंस एंड हाउ ही हैज़ बिकम द अपोस्टल ऑफ पावर पॉलिटिक्स। फिर इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैंने कंपोज किया दैट माइट कम इन द एग्जाम वो है कि अ रूलर, एक कोटेशन है इसकी द प्रिंस की बुक में, अ रूलर शुड बी करेजियस लाइक लाइन एंड कनिंग लाइक फॉक्स। व्हाट डज इट मीन बाय मैकियावेली? ये वो कोटेशन है जो आप समझ लें द प्रिंस जो बुक है उसका क्रक्स है, जो कि एवरीवेयर इसकी कोटेशन आती है, ये कोटेशन बोली जाती है कि मैकियावेली ने बहुत सारी चीज़ें जो है वो हुक्मरानों को बताई, लेकिन उसमें एक चीज़ जो उसने बताई कि अगर एक हुक्मरान को जो है अगर उसे रूथलेसली जो है वर्क करना पड़ जाता है, अगर उसको किसी अपनी अपोजिशन को कर्व करना पड़ जाता है, सप्रेस करना पड़ जाता है, तो उसको रूथलेसली वर्क करना है, उसको एनिमल लाइक जो है वो अपना एटीट्यूड शो करना है। तो एनिमल, अगर एनिमल लाइक एटीट्यूड शो करना है तो कौन से एनिमल्स का एटीट्यूड उसने टेकअप करना है? उसमें उसने कहा कि जी लाइन, करेजियस लाइक लाइन एंड कनिंग लाइक फॉक्स। इसको मैं एक्सप्लेन करूँगी आपको लेक्चर में कि इसका मतलब क्या था, इसकी फिलॉसफी क्या थी। तो दीज आर द फोर क्वेश्चंस, जो फोर एंगल्स जिसके ऊपर मैकियावेली के ऊपर क्वेश्चन आ सकते हैं। और उसके अलावा भी बीच में मैं ड्यूरिंग माई लेक्चर आई वुड स्टेट यू कि आप किसी चीज़ को कैसे आप अटेम्प्ट करते हैं। अगर आप लेक्चर को पूरी तरह सुना करें और पूरा सुनने के बाद आपको पता चलेगा कि बीच में अनइंटेंशनली बहुत सारी चीज़ें जो है वो टीचर जो है वो बता रहा होता है, आप उसको स्किप करके अगर सुनेंगे तो माइट पॉसिबल कि आप कुछ चीज़ मिस कर जाए।
جی میکیاولی جو ہے اسٹارٹ کرتے ہیں 1469 ان کا DOB ہے، ڈیٹ آف برتھ ہے میکیاولی کی 1469۔ 15ویں صدی میں اٹلی میں، یورپ میں ایک نئی اکنامک کلاس جنم لے رہی تھی۔ میں پس منظر کی طرف جا رہی ہوں، پہلے میں آپ کو پس منظر بتاؤں گی کہ وٹ واز دا سرکمسٹینسز اینڈ دا بیک گراؤنڈ انڈر وچ میکیاولی روٹ آل دیز تھنگس۔ تو 15ویں صدی میں میکیاولی کے ٹائم میں ایک اکنامک کلاس جو ہے وہ جنم لے رہی تھی۔ اس سے پہلے کیا تھا کہ جو ٹریڈرز جو تھے، وہ ٹریڈ جو تھا وہ شہروں تک محفوظ تھا، سٹیز تک تھا، اور سٹیز میں ان بزنسز کو جنہوں نے سپورٹ کیا ہوا تھا وہ گلڈ GUILD گلڈز گروپ تھا، جس نے اس ان کے اٹلی کے بزنس کو ود دا پولیشن آف نوبلٹی اس کو ہینڈل کیا ہوا تھا، اور پوری معیشت پر انہوں نے اپنا کنٹرول کر رکھا تھا۔ دے ور دا اونر آف آل دا مینز آف پروڈکشن ان اٹلی۔ اب اس کے ساتھ اچانک سے ایک ایسی کلاس سامنے آتی ہے جو کہ انوویٹیو آئیڈیاز رکھتی ہے، جو ڈائنامک ہے، جو یوتھ ہے، جو جس کے پاس بڑے اچھے آئیڈیاز ہیں، اور وہ سامنے آتی ہے اور وہ ان کو چیلنج کرتی ہے، گلڈز کو چیلنج کرتی ہے، جو آلریڈی ایگزسٹنگ اکنامک سسٹم ہے اس کو چیلنج کرتی ہے۔ اور یہ وہ کون لوگ ہیں؟ یو کین سے دا کیپٹلزم واز بینگ بورن، کیپٹلزم سامنے آ رہا تھا۔ اب یہ جو کیپٹلزم ہے اس کو پھیلنے کے لیے طاقت چاہیے تھی، اس کو بھی سپورٹ چاہیے تھی، لیکن کیونکہ اس کی اپوزٹ فورسز جو کہ میں مینشن کر چکی ہوں، گلڈز تھے اور موبائلس تھے، وہ اتنے اسٹرانگ تھے کہ وہ انہیں نہیں پھیلنے دینا چاہ رہے تھے، اور نہ وہ پھیلنا دیتے تھے ان کو۔ مگر پھر یہ کلاس جو ہے اس کو ایک ایسی سپورٹ ملی جس نے اس کو پھیلنے میں مدد دی۔ وہ کون سی سپورٹ تھی؟ وہ تھی کنگ کی سپورٹ۔ اب کنگ جو تھا اس نے اس اکنامک کلاس کو جو کہ کیپٹلزم کے نام سے سامنے آ رہی تھی اس کو سپورٹ کیا۔ کنگ نے اس کو کیوں سپورٹ کیا؟ کنگ wanted power. کنگ کو پاور چاہیے تھی، اینڈ دیز کیپٹلسٹ وانٹ منی، سو بوتھ کمپلیمنٹ ایچ ادر، دونوں نے ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کیا، اور پھر یہ اتحاد جو ہے وہ چل پڑا اگینسٹ دا نوبلٹی اینڈ دا گلڈس، اور یہ سسٹم جو ہے وہ فلرش کرنے لگا۔ جیسے ہی یہ چلا، لیکن یہ اتحاد زیادہ دیر تک قائم نہ رہا، کیونکہ لیٹر آن جا کر بادشاہ نے بھی کچھ ٹیکسز جو ہے وہ لاگو کرنے شروع کر دیے، جو ان اکنامک کلاس، جو نئی کلاس تھی، جو کیپٹلزم کی کلاس تھی، اس کو یہ بری لگنے لگی، اور اس میں جو ہے انہوں نے جو ہے وہ اتحاد جو ہے وہ زیادہ دیر تک قائم نہ رہا۔ ان حالات میں جب یہ اتحاد نہ چلا تو اٹلی میں کیا تھا کہ یورپ کے کسی بھی حصے میں تبدیلی جو تھی لانے والے جو ایلیمنٹس تھے وہ اتنے اسٹرانگ نہیں تھے۔ یورپ کے کسی بھی کنٹری میں جو چینج لانے والی فورسز تھیں وہ اتنی اسٹرانگ نہیں تھیں جتنی کہ اٹلی میں تھیں۔ اور اٹلی اس وقت کیا تھا؟ اٹلی اس وقت 5 ریاستوں پر مشتمل تھا۔ اٹلی کے پاس اس وقت 5 اسٹیٹس تھیں: نیپلس، ملان، فلورنس، وینس اینڈ پیپل اسٹیٹس۔ اب پیپل اسٹیٹس کیا تھیں؟ پیپل اسٹیٹس بیسیکلی جیسے نام سے ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ وہ اسٹیٹس تھے جہاں پر پوپس رول کر رہے تھے، جہاں پر پوپ حکمرانی کر رہے تھے۔ اب یہ پوپ جو تھے یہ اتحاد اٹلی کو متحد نہیں کرنا چاہتے تھے، وہ چاہتے تھے کہ ہمارا اثر اٹلی پر پھیلے، لیکن وہ اتحاد قائم کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھے، وہ اتنے اسٹرانگ نہیں تھے کہ پورے اٹلی کو یونائٹ کر سکتے، اور نہ ہی اتنے کمزور تھے کہ اٹلی کو یونائٹ ہوتا دیکھ سکیں۔ سو دیئر دا پوائنٹ اسٹینڈ، یہاں پر مسئلہ خراب ہوا۔ جب اٹلی اپنے ماضی سے ہٹا تو اس کے ساتھ ہی کئی طرح کے باہر کے رولرز، ٹائرنٹ قسم کے، آمر قسم کے آ کر اٹلی پر انہوں نے حکمرانی شروع کر دی۔ مگر جب ڈیسپوٹ آتا ہے، جب ٹائرنٹ آتا ہے کسی اسٹیٹ کے اوپر حکمرانی کرنے کے لیے، تو اس کو وہاں کے رولرز کے ساتھ، وہاں کے کنگ سے یا کسی سے سپورٹ لینی پڑتی ہے تاکہ اپنی حکمرانی کو قائم کر سکے۔ تو ایسی حکمرانی جب کسی کی سپورٹ سے قائم کی جاتی ہے تو پھر سپورٹ کرنے والا ایٹ دا اینڈ خود اونر بن جاتا ہے، اور جس نے سپورٹ کال کی ہوتی ہے وہ اس کا تاش کا پتہ بن جاتا ہے، اس کے لیے ٹوائے بن جاتا ہے جس کو وہ یوز کرتا رہتا ہے۔ یا اس رولر کو جب وہ ڈیسپوٹ، جب آمر آتا ہے کسی بھی اسٹیٹ پر حکمرانی کرنے کے لیے، تو اس وقت جو دور ہوا کرتا تھا، اس وقت جو ایک روٹین تھا، یوں کہہ لیں کہ ایک نارمس تھا کہ جی مرسنریز کو ہائر کر لیا جاتا تھا، جو پرائیویٹ فورسز ہوتی تھیں ان کو ہائر کیا جاتا تھا، اور وہ پرائیویٹ فورسز جو ہوتی تھیں وہ رقم لے کر، پیسہ لے کر، جو وہ کسی بادشاہ کے خلاف جنگ میں یا کسی بھی جگہ ان کو طاقت استعمال کرنے کی ضرورت ہوتی تھی تو وہ اس کو استعمال کرا لیتا تھا، منی دے کر، پیسے دے کر۔ تو یہ جو مرسنریز تھے، یہ فورس بھی جیسا کہ بادشاہ کسی کے لیے
کسی اور کے لیے سود مند ثابت نہیں ہوتا تھا. تو مرسنریز کی فورسز بھی تھیں بیکاز دے ورک اونلی فار منی, کہ ان کو اس کے بدلے میں رقم ملنی ہوتی تھی. تو پھر جس سائڈ سے ان کو رقم زیادہ ملتی یا جہاں پر ان کو بینیفٹ زیادہ ملتے نظر آتے, تو پھر وہ مرسنریز بھی دوسری طرف ٹرن کر جاتے. اور ایٹ دا اینڈ جو ڈیسپاٹ تھا, عامر تھا, اس کو جو ہے وہ ناکامی یا آپ امبیرسنگ سچویشن کہہ لیں, یا اس کو جو ہے وہ بری طرح سے شکست کا سامنا کرنا ہوتا. تو یہ ایک بیک گراؤنڈ تھا. اور اس بیک گراؤنڈ کے تحت کیا ہوا کہ جب ڈیسپاٹ اس طرح کے آئے کہ جن کے اوپر کوئی مورل اوبلیگیشن نہیں تھا, اور جو ہے وہ کسی بھی طرح سے اپنی حکمرانی کو قائم کرنے کے لیے ہر وہ استعمال کرنے کو تیار تھے اور وہ کرتے تھے, تو ایسے حالات میں جب لوگ جو ہے وہاں پہ, جب تقسیم اٹلی اس طرح سے ڈیوائڈڈ ہوا تھا, تو تقسیم اس طرح سے ہوئی تھی کہ لوگ مورلی جو ہے وہ ڈیگریڈ ہوتے چلے جا رہے تھے. مورل رسپانسبلٹیز نہ کنگس کی تھی نہ مونارکس کی تھی, حالانکہ باقی یورپ کے کنٹریز جو تھے وہی مسائل کو حل کر چکے تھے, مگر اٹلی میں کوئی نیشنل مونارک نہیں تھا جو اس کو یونائٹ کرتا. تو ایز اے ریزلٹ کیا ہوا, یہ کوٹیشن ہے, میں پڑھ رہی ہوں, اس کو آپ سن لیں, اور میں کوشش کروں گی کہ اس کوٹیشن کو میں اپنا جو ویڈیو کی جو ڈیٹیلز ہوتی ہیں میں اس میں آپ کو ایڈ کر دوں گی, تاکہ آپ اس کو وہاں سے رائٹ اپ کر سکیں. کہ اس حالات کے نتیجے میں ایز اے ریزلٹ کیا ہوا کہ کروئلٹی اینڈ مرڈر ہیڈ بیکم نارمل ایجنسیز آف دا گورنمنٹ, کہ حکومت جو ہے وہ کروئلٹی کے ساتھ اپنا کام کرنا شروع کر دیا. Good faith and truthfulness had become childish scruples to which an enlightened man would hardly give lip service. کہ اچھائی اور سچائی جو ہے اس کے اوپر لپ سروس تک بھی دینے کو کوئی تیار نہیں تھا. Force and craft had become too frequent to need comment. کہ فورس, طاقت اور حربوں کا استعمال کرنا اتنا فریکوینٹ ہو گیا کہ اس کے اوپر جو ہے کمنٹ کرنا بھی ضروری نہیں ہے. اینڈ سیلفشنس, naked and unadorned, need only succeed in order to supply its own justification. It was a period truly called an age of bastards and adventurers, a society created as if to illustrate Aristotle. Aristotle کی کوٹیشن یہاں پہ کوٹ کر رہے ہیں میکیولی, کہ کس طرح سے Aristotle نے یہ کہا تھا کہ man when separated from law and justice is the worst of all animals. کہ جب انسان انصاف اور قانون سے الگ ہو کے کام کر رہا ہوتا ہے تو وہ پھر اینیملس کی ورسٹ شکل میں ہوتا ہے. تو یہ سچویشن تھی اس وقت جب اٹلی میں میکیولی نے جو ہے وہ اپنا رائٹ اپ جو ہے وہ شروع کیا. میکیولی کی پیدائش ہمیں 1469 میں فلورنس میں اٹلی میں ہوئی, اور اس کی فیملی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کا فیملی کا تعلق جو تھا وہ نوبلٹی سے تھا, کسی نوبیل خاندان سے تھا, لیکن اس کا اس طرح سے کنفرمیشن نہیں ملتا. میکیولی جو تھا وہ شروع میں ہی ایٹ ویری یوتھ ایج میں ہی اس نے رائٹ اپ کرنا شروع کیا تھا, لکھنا شروع کیا تھا, جس سے اٹلی کے اندر اس کا مقبولیت اس کی بڑھی ہوئی تھی, اور وہ ایک ایسا رائٹر پہچانا جانے لگا جو کہ ایگریسو لکھتا ہے, جو فریڈم سے لکھتا ہے, وہ اسٹریٹ فارورڈ لکھتا ہے, بہت ایگریسو اور جارحانہ انداز ہے اس کا لکھنے کا. جبکہ اس وقت جو رائٹنگ وے تھا, جو پاپولر وے تھا رائٹنگ کا, وہ فلاسفیکل تھا, فلسفیانہ ہوا کرتا تھا, مگر میکیولی نے بڑا جارحانہ انداز سے اپنا سٹارٹ لیا, اور اس وجہ سے وہ کافی مقبول ہو گیا. اور پھر جب میکیولی نے اپنا کریئر کا آغاز کیا, تو کیونکہ وہ تحریریں پہلے ہی اپنی جو ہے وہ پبلکلی کروا چکا تھا اور اپنے آپ کو منوا چکا تھا, تو وہ جیسے جاب میں آیا, سرکاری جاب میں آیا, تو اس میں اس کو کافی زیادہ پاپولیرٹی ملی, اور اس کو ایز اے کاؤنسلر اور کونسل آف اسٹیٹ کا جو ہے وہ سیکریٹری جو ہے وہ مقرر کیا گیا. اور یہ کونسل کون سی تھی؟ یہ کونسل وہ تھی جس نے اٹلی کے ملٹری میٹرز کو جو ہے وہ ٹیک کرنا ہوتا تھا. اس کونسل کے ساتھ میکیولی 14 سال تک جو رہا. اس کے ساتھ ہی جو امپورٹنٹ تھنگ ہے وہ یہ ہے کہ میکیولی کو ایز اے ڈپلومیٹ جو ہے اس کی سروسز جو ہیں وہ لی جاتی رہیں. میکیولی کی سروسز ایز اے ڈپلومیٹ بھی کال کی جاتی تھیں, کیونکہ اس کا پاپولیرٹی بھی تھی, اور اس کے علاوہ اس کا ذہین تھا, ہی واز ویری انٹیلیجنٹ اینڈ ہارڈ ورکنگ, تو اس کو جو ہے وہ کال کیا جاتا تھا ایز اے ڈپلومیٹ. اس کے اس سروس کی وجہ سے اس کے میکیولی کے جو لنکس ہیں وہ رائل فیملیز کے ساتھ یا رائل کورٹس کے ساتھ جو ہے وہ کنیکٹ ہو گئے, لائک لوئی 12 کے ساتھ, کورٹ کے ساتھ,
जर्मनी का मैक्समिलियन के साथ, एंड द वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट वो था सीजार बोर्गिया ऑफ रोमंगा, सीजार बोर्गिया ऑफ रोमंगा, जिसके साथ उसके ताल्लुकात जो हैं उनकी अदालतों के साथ, शाही कोर्ट्स के साथ, रॉयल कोर्ट्स के साथ उसके लिंक बन गए। अब हु वाज सीजार बोर्गिया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर था मैकियावेली के लिए। ऑल्दो कि मैकियावेली को जब ये असाइनमेंट मिली तो ही वाज नॉट हैप्पी विद दैट असाइनमेंट, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम ओवर द ईयर्स उसने देखा कि सीजार बोर्गिया, बोर्गिया ऑफ रोमंगिया, रोमंगिया एक इटली का एक नॉर्थ का पार्ट है, उसके वहाँ से उसका ताल्लुक था सीजार का। सीजार बोर्गिया, बोर्गिया जो है वो एक वेरी, इसको कहता है कि वो शेमलेस कह लें आप, या केयरलेस, लाइक रूथलेस एक स्कीमर के तौर पर जो है वो मैकियावेली ने उसको याद किया है कि वो एक रूथलेस स्कीमर था, और उसके अंदर फोर्स ताकत इसका इस्तेमाल करने का जो है वो होता था, और वो उसकी स्ट्रेटजीज होती थी वो बहुत जालमाना किस्म की होती थी, मगर वो किसके लिए होती थी? एट द एंड वो ऑब्जेक्टिव क्या होता था कि वो ऑब्जेक्टिव ये था कि जी स्टेट के बेनिफिट के लिए होता था, या लोगों को जो है वो ट्रैक पे लाने के लिए होता था। तो सीजार बोर्गिया बिकेम द मॉडल फॉर मैकियावेली। उसने कहा कि ये दिस इज द राइट पर्सन फॉर माय कंट्री इटली। Italy now required a very strong ruler like Caesar Borgia, who can unite Italy with force, because Italy को अगर लाना है आपने, यूनाइट करना है आपने, तो ओनली उसका जो सॉल्यूशन है वो है फोर्स। फोर्स का इस्तेमाल जो है वो इटली को यूनाइट करेगा। लिहाजा सीजार बोर्गिया ऑफ रोमंगिया बिकेम द मॉडल ऑफ द प्रिंस, द बुक रिटन बाय मैकियावेली लेटर ऑन। ये जितना भी किरदार मैकियावेली ने प्रिंस के अंदर डिपिक्ट किया है वो सीजार बोर्गिया के हवाले से कहा जाता है कि जी ही वाज इन हिज माइंड, उसकी सारी क्वालिटीज़ उसके माइंड में थी कि हाउ ही वाज डीलिंग विद हिज सब्जेक्ट्स, how he was dealing with his management situations, how he was dealing with governance issues, और किस तरह से वो अपने अपोनेंट्स को जो क्रश करता था या सप्रेस करता था। सो ही बिकेम द मॉडल। और उसने कहा कि जब किताब लिखी द प्रिंस, उसने कहा कि ही इज़ द राइट पर्सन, एंड दैट कैरेक्टर स्केचिंग जो हुई है प्रिंस के अंदर वो बेसिकली इस सीजार बोर्गिया की थी। थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह मैकियावेली की द प्रिंस की डिटेल डिस्कशन के साथ नेक्स्ट लेक्चर very soon within a week. Thank you very much. Pakistan Zindabad.